اللہ اکبر یا رسول اللہ یا غوث شہزادِ غوثِ اعظم زندہ باد۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد ان سیدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه تشريفا وتحريما وتكريما مخبرا وامرا: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. قابل صد احترام شہزادہ عالی مقام نبی رائے شہمیر اولیاء دامت برکاتہم العالیہ، جو ابھی کڑپے سے تشریف لائے ہیں، آج میں بہت خوش ہوں، بے حد خوش ہوں کہ آپ کی قدم بوسی کا مجھے اللہ تعالیٰ نے شرف عطا فرمایا۔ ہمارا سرمایہ ہمارے پیر ہیں، ہمارے پیران طریقت، یہی ہمارا دین ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا مذہب ہے، ہمارا سلوک ہے، ہمارا جذب ہیں، ہمارا استغراق ہیں، ہماری عبادتیں ہیں، ہماری اطاعت ہے، ہمارا تقویٰ یہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جو ہمارا رشتہ ہے وہ رشتہ ہی یہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہمارے سروں پر تا قیامت سلامت باقرامت رکھے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ میں آپ کے آستانے پر حاضر ہوتا اور قدم بوسی کا شرف حاصل کرتا، لیکن پیاسا دریا کے پاس نہیں گیا، دریا پیاسے کے پاس آ گیا، یہ میری خوش قسمتی اور میری بلند اقبالی ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں۔ قابل صد احترام شمس العلماء، قائد علماء اہل سنت، حامی سنت ماہی بدعت، مناظر اہل سنت عالی جناب حضرت علامہ شیخ عبداللہ جمالی صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ، خلفائے سلسلہ عامریہ، برادران طریقت، عزیزان اہل سنت، حق تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا۔ اس تمہید کے بعد
میں نے آیت امدن نہیں پڑھی کیونکہ میں آج کچھ جذباتی سا ہو گیا ہوں ایک آدھے گھنٹے سے کہ حضرت تشریف لائے، آپ سے ملنے کا بہت مشتاق تھا، تو خطبہ پڑھ کے میں نے آیت پڑھنے سے پہلے ہی کچھ کلمات ادا کر دیے۔ اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین وہو اصدق الصادقین قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا۔ معزز برادران اہل سنت، اللہ تبارک و تعالی سورہ کہف کی آخری آیت میں ارشاد فرماتا ہے، سورہ کہف کی آخری آیت ہے یہ، اس میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے قل، اے محبوب تم فرماؤ، قل اے محبوب، اے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم، تم فرماؤ انما انا بشر مثلکم، بلا شبہ میں تم جیسا ایک بشر ہوں۔ سب حیران ہیں یہ کیا ہو رہا ہے، میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے اور اس کا ترجمہ کر رہا ہوں، لفظی ترجمہ۔ قل اے محبوب تم فرماؤ انما انا بشر مثلکم، یقیناً میں ایک بشر ہوں، ایک انسان ہوں، مثلکم تمہارے جیسا۔ یوحا الیہ، میری طرف وحی کی جاتی ہے، اللہ مجھ پر وحی نازل فرماتا ہے۔ کس بات کی وحی نازل فرماتا ہے، وحی کے ذریعے کیا بات بتاتا ہے مجھے، کس بات کی مجھے اطلاع دیتا ہے؟ انما، یوحا کا مفعول بھی، انما الہکم الہ واحد، کہ تمہارا الہ، تمہارا خدا ایک خدا ہے۔ الہ کا لفظ دو دو مرتبہ، انما الہکم الہ واحد۔ حافظ صاحب ذرا سامنے آ جائے، قل انما انا بشر مثلکم، اے محبوب تم فرماؤ کہ میں، اے محبوب تم فرماؤ کہ بلا شبہ انما انا بشر مثلکم، میں تمہارے جیسا ایک انسان ہوں، بشر واحد، بشر مثلکم، یوحا الیہ، میری طرف وحی کی جاتی ہے، انما الہکم الہ واحد، تم یہ کہ تمہارا خدا، تمہارا معبود، تمہارا الہ ایک الہ ہے۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ، جسے اپنے رب کی ملاقات پر یقین ہے، فلیعمل عملا صالحا، تو چاہیے کہ وہ عمل صالح کرے، نیک عمل کرے، تقویٰ کی زندگی اختیار کرے، پرہیزگار بنے، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے، کسی غیر رب کو شریک نہ کرے، یعنی عبادت کرے تو صرف الہ واحد کی کرے، اللہ رب العزت کی کرے، اور کسی کی عبادت نہ کرے۔ تو یہ آیت ہمارا ایمان بتاتی ہے۔ اس آیت میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی بشریت مقدسہ کا اثبات ہوتا ہے۔ یہ آیت کہتی ہے کہ ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم بلا شبہ انسان ہیں، بشر ہیں۔ ابھی بات ختم نہیں ہوئی، میری گفتگو کا آغاز ہے،
یہ آیت بتاتی ہے کہ ہمارے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم فداہ آباؤنا واجدادنا وامہاتنا وذریاتنا. ایک انسان ہے، ایک بشر ہیں، ایک مین کائنڈ ہیں. اس آیت سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حضور انسان ہیں. حضور کی بشریت مقدسہ کو ثابت کرنے والی یہ آیت ہے. یہ ہم اہل سنت و جماعت کا موقف ہے، اس آیت سے حضور کی بشریت یعنی حضور کا انسان ہونا ثابت ہوتا ہے، بشر ہونا ثابت ہوتا ہے یہ آیت. اس آیت کے علاوہ سورہ کہف بعد میں آیا، بعد قرآن کی ترتیب جو ہے اس میں سورہ کہف بعد ہے، پہلے سورہ اسراء ہے جسے سورہ بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں. سورہ بنی اسرائیل میں بھی یہ آیت ہے، سورہ اسراء میں بھی یہ آیت ہے. کون سی آیت ہے؟ قل سبحان ربی. یہاں بھی قل سے آیت کا آغاز ہے، وہاں بھی قل سے آیت کا آغاز ہے، یعنی حضور کی بشریت کو اللہ خود نہیں بولتا، ثابت نہیں کرتا، حضور سے کہتا ہے قل قل انما انا بشر مثلکم. اے محبوب تم فرماؤ کہ میں تم جیسا ایک انسان ہوں. پھر یہاں بھی قل سبحان ربی. اے محبوب، یہ بنی اسرائیل کی سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے. قل سبحان ربی، اے محبوب تم فرماؤ کہ پاک ہے میرا رب، پاک ہے میرا رب. عبد ہونے سے، انسان ہونے سے، بشر ہونے سے، مخلوق ہونے سے، نبی ہونے سے، رسول ہونے سے، سید المرسلین ہونے سے، خاتم النبیین ہونے سے، معراج میں جانے سے، قل سبحان ربی، تمام اوصاف عبدیت سے وہ پاک ہے، منزہ ہے. کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا نہیں، آپ سمجھنے کے لیے بیٹھیں گے تو سمجھ میں آئے گا نا. ہاں، قل سبحان ربی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب تم فرماؤ کہ پاک ہے میرا رب. هل كنت الا بشرا رسولا، میں نہیں ہوں مگر ایک بشر اور رسول. ایک بشر اور رسول بھی نہیں، ایک بشر ہے رسول، یہ ایک ایسا بشر جو رسول بھی ہے. رسولم بشرا نہیں، بشر الرسولا. پہلے بشریت کو ثابت کیا، پھر رسالت کو حضور کی ثابت کیا. مطلب کیا؟ جو حضور کو رسول مانتا ہے اس پر لازم ہے، اس پر واجب ہے، اس پر فرض ہے کہ حضور کو بشر بھی مانے. اب بہت سے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پیرزادے صاحب واو بولنے کی بات بول رہے ہیں. واو ایسی بات نہیں کرتا، میرے جیسا واو نہیں بات کرتا، اس کا کرنے کا انداز الگ ہے، میرا انداز الگ ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب تم فرما دو کہ پاک ہے میرا رب، میں نہیں ہوں مگر ایک انسان رسول، انسان رسول، بشر رسول. اس آیت میں حضور کے دو اوصاف بیان کیے گئے، حضور کی انسانیت کا وصف اور حضور کی رسالت کا وصف. تو جو حضور کو انسان مانے وہ حضور کو بشر بھی مانے، اور جو حضور کو بشر مانے وہ حضور، جو حضور کو انسان مانے وہ حضور کو رسول بھی مانے، اور جو رسول مانے حضور کو وہ اس پر لازم ہے کہ وہ حضور کو انسان اور بشر بھی مانے. جو حضور کو رسول مانتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ حضور کو بشر اور انسان مانے. جس نے حضور کو انسان نہیں مانا اس نے حضور کو رسول ہی نہیں مانا. حیران دیکھ رہے ہیں، آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کیا بول رہا ہے. جس نے حضور کو بشر نہیں مانا وہ حضور کی رسالت کا کافر ہے، منکر ہے. حضور کو رسول بھی قرآن ہی بتا رہا ہے،
حضور کو خاتم المرسلین بھی خاتم النبیین بھی قرآن ہی بتا رہا ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، نہیں ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، لیکن کیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم، اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں، انبیاء کے سلسلے کی آخری کڑی ہیں. تو کیا عرض کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ سب کو سمجھا دے میری بات، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. تو عرض کر رہا تھا حضور کو جو رسول مان رہا ہے اس پر لازم ہے کہ حضور کو آخری نبی بھی مانے، آخری رسول خاتم النبیین بھی مانے، اور جو حضور کو خاتم النبیین مان رہا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ حضور کو بشر بھی مانے، انسان بھی مانے، اور جو حضور کو بشر نہیں مانتا، اہل سنت و جماعت کا متفقہ فیصلہ ہے، فتویٰ ہے اس کے لیے کہ وہ کافر ہے. اس کے بعد بھی کسی کو توضیح چاہیے، ہمارے مسلک کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم حضور کو جو بشر نہیں مانتا اسے کافر مانتے ہیں، یہ ہے اہل سنت و جماعت کی حقانیت. ہم حضور کو بشر اس لیے مان رہے ہیں کہ حضور خود اپنے آپ کو بشر مان رہے ہیں، اللہ رب العزت حضور کو بشر مان رہا ہے. وہ بے ایمان ہے جو مصطفیٰ کی بشریت مقدسہ کا بالکل یا انکار کرتا ہے. وہ غیر سنی نہیں، دائرہ اہل سنت سے خارج نہیں، دائرہ اسلام سے خارج ہے، جو حضور کی بشریت کا بالکل یا منکر ہے. اگر اس طرح سمجھائیں گے نا ہم تو سب سر جھکائیں گے، واؤ بھی واؤ نہیں رہے گا، سین بن جائے گا. لیکن ہم اس طرح نہیں سمجھاتے، ہم اپنی ایک ڈگر رکھیں، وہ اس نے ایک ڈگر رکھے. تو خیر بندگان خدا، بلا شبہ ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم انسان تھے، انسان ہیں، انسان رہیں گے، کب تک؟ ابد الآباد تک. یہ میں نہیں بول رہا ہوں، اسلام بول رہا ہے، میں نہیں بول رہا ہوں، ایمان بول رہا ہے، میں نہیں بول رہا ہوں، قرآن بول رہا ہے، میں نہیں بول رہا ہوں، احادیث نبویہ کی آواز ہے یہ. جو حضور کی بشریت کا قائل نہیں ہے، میں نہیں مانتا بھی حضور کسی اعتبار سے بھی بشر ہے ہی نہیں، حضور کی بشریت کا جو بالکل یا انتفاع کرتا ہے، انتفاع کا قائل ہے، وہ یقیناً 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 اجماعی طور پر کافر ہے. اس سے زیادہ اور کیا سمجھائیں آپ کو؟ بہت سے جاہل سنی اسے سنیت سمجھ بیٹھے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی بشریت کو بشریت کا بالکل انکار کریں. معاذ اللہ معاذ اللہ، یہ سلف صالحین کا مسلک نہیں، یہ قرآن کا دیا ہوا دین نہیں، یہ اسلام کا پیش کردہ عقیدہ نہیں. بلا شبہ حضور بشر تھے. جاہلو، تمہاری وجہ سے آج ہمیں وہابیوں کا اعتراض سننا پڑتا ہے. وہابی تقریر کر رہا ہے کہ سنی جو ہیں حضور کو بشر نہیں مانتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ حضور کو بشر ماننے والا ہی سنی ہے. حضور کو بشر ماننا شرط اسلام ہے، شرط ایمان ہے، اور کیا کہیں، شرط اہل سنت و جماعت. اہل سنت و جماعت کے عقائد حضور کی بشریت کو ثابت کرتے ہیں. کیوں؟ کہ قرآن کھلے طور پر میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشریت کا قائل ہے. جاہل پیروں نے، ان کے گنوار مریدوں نے، ان کے بدعقیدہ تلامیذ نے حضور کی بشریت کا انکار کرنا جو ہے اپنا شعار بنا لیا. آج بھی ہیں، اگرچہ کہ کم ہیں، یہ سلسلے عامریہ کی پہچان نہیں ہے،
یہ اہل سنت و جماعت کی پہچان نہیں ہے، یہ میرے آٹھویں دادا پیر حضور شاہ کمال کی دین نہیں ہے۔ بلا شبہ حضور کے لیے بشریت ثابت ہے، آپ سمجھ رہے ہیں، ہو گیا۔ لیکن وہابیوں میں، وہابی بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، ہم بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، اس سے زیادہ اور کیا آسان لفظوں میں سمجھایا جائے؟ وہابی بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، ہم بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، دیوبندی بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، ہم بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، خارجی بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، ہم بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، ناسبی بھی حضور کو بشر مانتے ہیں، ہم بھی حضور کو بشر مانتے ہیں۔ فرق کیا ہے؟ وہ اپنے جیسا بشر مانتے ہیں۔ وہابی کہتا ہے کہ محمد الرسول اللہ ہمارے جیسے بشر ہیں، ان کی بشریت ہماری بشریت جیسی ہے، یہی ہے اختلاف، یہی اسی بات سے اختلاف ہے۔ یہ مثلیت کا انکار ہے۔ حضور بشر ہیں، کیسے بشر ہیں؟ کہ ان کے جیسا بشر حضرت آدم سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والے انسانوں میں کوئی نہیں۔ اے رسول امین خاتم المرسلین، تم سا کوئی نہیں، تم سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ بشریت کا آغاز کب سے ہوا؟ پہلا بشر کون؟ حضرت آدم۔ حضرت آدم کی بشریت حضور کے جیسی نہیں۔ بشریت کا کی اصل، بشریت کا مبدا، بشریت کا منشا حضرت آدم۔ خدا کی قسم حضرت آدم کی وہ بشریت نہیں ہے جو مصطفیٰ کی بشریت ہے۔ حضرت آدم کو بشریت ملی خواب خوسین میں پلک جھپکنے میں جانے والی بشریت نہیں۔ تو جب انسانوں کے بابا آدم، جد اعلی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام حضور کے جیسے بشر نہیں، تو اب کوئی پیغمبر حضور کے جیسا بشر کون ہو، کیسے ہو سکتا ہے؟ تمام انبیاء، تمام انبیاء اور تمام مرسلین بشر تھے، یہ آپ کو معلوم ہے۔ تمام انبیاء، تمام مرسلین بشر تھے۔ اللہ نے تمام نبیوں کو، تمام رسولوں کو، تمام اولو العزم رسول کو انسانیت اسی لیے دی، بشریت اسی لیے دی، انسان اسی لیے پیدا کیا تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ بھی بشر، محمد بھی بشر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ دیکھو اس کے جیسے اتنے بھی بشر ہیں۔ سرکار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحاب وسلم بھی بشر ہیں، حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک تمام انبیاء، تمام پیغمبر بھی بشر ہیں، لیکن وہ 124,000 تقریباً انبیاء محمد رسول اللہ جیسے بشر نہیں، محمد رسول اللہ جیسے بشر نہیں۔ یہ بات کیا ثابت کرتی ہے؟ یہ حقیقت کیا ثابت کرتی ہے کہ انبیاء کی بشریت حضور کی بشریت کی جیسی نہیں۔ انبیاء تقریباً 124,000 انبیاء، ان میں رسول بھی ہیں، اولو العزم بھی ہیں، یہ سب مل کر ایک محمد الرسول اللہ کے جیسے بشر نہیں۔ تو آج 15ویں صدی کا نام نہاد مولوی یہ کہتا پھر رہا ہے کہ حضور ایک نارمل انسان ہیں۔ نارمل انسان بولنے والے، نارمل انسان میں تو کافر بھی ہے، مشرک بھی ہے، کیا کہہ رہا ہے تو؟ نارمل انسان، انسان حضور صرف انسان، عام انسان، عام انسان میں تو کافر بھی ہے، عام انسان میں تو مشرک بھی ہے، عام انسان میں تو مرتد بھی ہے، عام انسان میں تو عیسائی بھی ہے۔
اذا اسد الامر الى غیر اهله فانتظر الساعه، ہر کس و ناکس بولنے کے لیے آمادہ دکھائی دے رہا ہے، تقریر کر رہا ہے. تو عرض کر رہا تھا اہل سنت حضور کی بشریت کے خائل نہیں ہیں، یہ کہنا اہل سنت و جماعت پر الزام لگانا ہے، بہتان تراشی ہے. اہل سنت وہی ہے، سنی وہی ہے جو حضور کی بشریت کا خائل ہے، حضور کی بشریت مقدسہ کا خائل ہے. لیکن کیسی بشریت کا خائل ہے؟ بے مثل بشریت کا خائل ہے، حضور کی بشریت کے جیسی کسی بشر کی بشریت نہیں. آپ بشر ہیں، بلا شبہ بشر ہیں، لیکن بے مثل بشر ہیں، بلا شبہ بے مثل بشر ہیں، بے مانند بشر ہیں، بے نظیر بشر ہیں، بے مثیل بشر ہیں، بے عدیل بشر ہیں. آپ کا جیسا کوئی بشر تھا نہ ہے نہ ہوگا. سمجھیں، حضور کو نارمل انسان بولنا، کامن انسان بولنا، اپنی آخرت کو تباہ کرنا ہے. بس سمجھ میں آئی؟ جس قرآن نے کہا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، وہ قرآن کیا کہہ رہا ہے آپ کو معلوم ہے؟ اے مصطفیٰ تم فرماؤ کہ میں تم جیسا بشر ہوں، تم جیسا بشر ہوں. یوحا الی، میری طرف وحی کی جاتی ہے. تو اب یہ لفظ بتا، یوحا الی کے الفاظ بتا رہے ہیں کہ حضور ہم جیسے بشر نہیں، میں بھی بشر ہوں، آقا علیہ السلام بھی بشر ہیں، لیکن حضور پر وحی آ رہی ہے اور میں مجھ پر وحی نہیں آتی، تو میں حضور کے جیسا بشر کیسا؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ حضور بلا شبہ بشر تھے، بلا شبہ بشر ہیں، بلا شبہ بشر رہیں گے. اور انٹرنیٹ پر ہر آدمی بول رہا ہے میرے آقا کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے اور میں زندہ رہوں؟ میرا دین مصطفیٰ ہے، میرا ایمان مصطفیٰ ہے، میرا قرآن مصطفیٰ ہے، میری شرافت مصطفیٰ ہے، انسانیت، میرا سب کچھ میرے آقا ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کو ہم بلا شبہ بشر مانتے ہیں، لیکن کیسا بشر؟ بے مثل بشر، بے مثل بشر، ایسے بشر کہ آپ کے جیسا بشر نہ پہلے تھا نہ اب کوئی ہے نہ آئندہ ہوگا، نہ پہلے ہو سکتا تھا، ماضی میں ہو سکتا تھا، نہ اب ہو سکتا ہے حال میں، نہ مستقبل میں ابد الآباد تک کوئی بشر آپ کے جیسا بشر ہو سکتا ہے. پھر بھی غصے سے دیکھ رہے ہیں بہت سے لوگ، اگر یہ وہابیت ہے تو میں بھی وہابی ہوں، اور کیا سمجھاؤں؟ بس سمجھ میں آئی؟ تو کیا عرض کر رہا تھا، یہ وہابیت نہیں ہے، سنیت ہے، یہ اسلام ہے، حضور کی بشریت کو ماننا ہے. مگر کیسی بشریت کو ماننا ہے؟ بے مثل بشریت. انت البشر لا تلبشر یا خوتۃ بین الحجر، یا رسول اللہ آپ بشر ہیں لیکن آپ کے جیسا کوئی بشر نہیں، آپ دوسرے بشروں کی طرح بشر نہیں ہیں. یاقوت جس طرح دوسرے پتھروں، یاقوت بھی پتھر ہے، یاقوت جسے مانک کہتے ہیں، مانک بڑی کیا غذا ہے، یہ روح کی غذا ہے، اس غذا سے ایمان موٹا ہوتا ہے، صحت مند ہوتا ہے، ترقی کرتا ہے، حیات جاویدانی ملتی ہے ایمان کو. تو کیا عرض کر رہا تھا، حضور کے جیسا کوئی بشر نہیں، بس سمجھ نہیں آ رہی ہے. تو عرض کر رہا تھا کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم بشر ہیں، بے مثل بشر ہیں، بشر ہیں، بے مثل بشر ہیں. اور ایک بات بولوں، آج تک نہیں بولا، آج تک نہیں بولا، آج تک نہیں بولا، اگر آپ اجازت دیتے ہیں بولتا ہوں. مولانا اجازت ہے؟ ایک آیت میں تو کہہ دیا قل سبحان ربی هل كنت الا بشر رسولا، اے محبوب تم فرماؤ کہ پاک ہے میرا رب، نہیں ہوں میں مگر ایک بشر رسول. یہ آیت آیات متشابہات میں نہیں ہے، یہ آیت آیات محکمات میں ہے.
اور عقائد کی بنیاد آیات متشابہات پر رکھی نہیں جاتی، آیات محکمات پر رکھی جاتی ہے۔ یہ وہابی لوگ آیات متشابہات کو عقائد کی بنیاد بناتے ہیں۔ اگر آیات متشابہات کو عقیدے کی بنیاد بنانا ہے تو چلو میرے ساتھ چلو۔ وجاء ربک والملک صفا صفا، اور آئے گا تمہارا رب اور فرشتے صف در صف۔ رب آتا ہے، یہ آیات متشابہات میں ہے، اسے عقائد کی بنیاد نہیں بنایا جاتا اور حلال و حرام کی بنیاد بھی نہیں بنایا جاتا۔ علماء اصول کیا کہتے ہیں؟ تو کیا عرض کر رہا تھا، یہ خل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ کی آیت جو ہے یہ آیات متشابہات میں ہے، اور خل سبحان ربی هل كنت الا بشر رسولا یہ آیات محکمات میں سے ہے۔ آپ سمجھے، میں مثلکم ہے، اے محبوب تم فرماؤ کہ میں بشر ہوں تم جیسا، یہ مثلکم کا لفظ ہے۔ مثلکم کے لفظ کی وجہ سے یہ آیت آیات محکمات کے دائرے سے نکل کر آیات متشابہات کے دائرے میں چلی گئی، اور یہ بنی اسرائیل، سورہ بنی اسرائیل کی جو آیت ہے قل سبحان ربی هل كنت الا بشر رسولا، یہ آیات محکمات میں شامل آیت ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں، اسی لیے ہم حضور کی بشریت کے قائل ہیں اور حضور کی مثلیت کے قائل نہیں۔ آیات متشابہات کے ظاہری معنی کے خلاف عقیدہ رکھ سکتے ہیں، آیات متشابہات جو آیتیں ہوتی ہیں ان آیتوں کے لفظی ترجمے کے خلاف عقیدہ رکھا جا سکتا ہے، رکھا جاتا ہے، اور آیات متشابہات آیات محکمات کے ظواہر پر ہی فیصلہ کیا جاتا ہے۔ تحمل النصوص علی ظواہرہا، لفظی ترجمے پر اور ظاہری معنی پر عقائد کا دار و مدار ہوتا ہے۔ ان وہابیوں نے آیت متشابہہ کو دلیل بنا لیا، فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ کے دائرے میں آ گئے۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، یہ میں ایک، میرے سامنے صبح کو ایک سوال اٹھا جس کے جواب میں میں تقریر کر رہا ہوں۔ میں نے نیت کر لی کہ آج تقریر میں یہی بولوں گا۔ بات سمجھ میں آئی؟ اہل سنت و جماعت، میں پہلے عرض کر چکا ہوں، حضور کی مطلق بشریت کی نفی نہیں کرتے، حضور کی بشریت کے قائل ہیں، لیکن حضور کے جیسا کسی بشر کو بشر نہیں مانتے، حضور کی بشریت کو بے مثل بشریت مانتے ہیں۔ جو یہ کہہ رہا ہے کہ سنی حضور کی بشریت کا بالکل یا انکار کرتے ہیں، وہ اہل سنت و جماعت پر جھوٹ باندھ رہا ہے، افترا، وہ مفتری ہے۔ وَنَكِلُ أَمْرَ الْمُفْتَرِينَ إِلَى اللَّهِ، آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گیا آپ حضرات، علمی گفتگو ہے، تھوڑی دیر برداشت کر لیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی بشریت آیت متشابہہ سے بھی ثابت ہے، آیت محکمہ سے بھی ثابت ہے، نص قطعی سے ثابت ہے حضور کی بشریت۔ سمجھ گئے؟ لیکن حضور بشر ہیں، کیسے بشر؟ بے مثل بشر، بشر ہی نہیں یہ ہم نہیں مانتے، بشر ہیں، یہ عقیدہ ہی ہمیں جنت میں لے جائے گا۔ بشریت دی ہی اس لیے کہ دیکھو بشر ہو، تم بھی بشر، میرا محبوب بھی بشر، تم ایسے بشر ہو۔ ان کی بے مثلیت کو ثابت کرنے کے لیے، بے مثل انہیں ثابت کرنے کے لیے اللہ نے ان کو بشریت دی۔
میں ایک نکتہ جو کسی کتاب میں نہیں پڑھا، کسی تفسیر میں نہیں دیکھا، وہ کسی عالم سے سنا نہیں، وہ بیان کر رہا ہوں. فیضان عامر پیا، فیضان خواجہ فقیر نواز. انما انا بشر مثلکم، مثلکم کے بغیر بھی بات کر سکتا تھا نا اللہ. نماز یاد رکھیں، نماز اس 11 بجے تک نماز کو ٹالنا مستحب ہے. کب اس مستحب پر عمل کریں گے؟ 7 بجے پڑھ لیتے. آج تو یار عمل کرو، مستحب لکھا ہے، آج مستحب پر عمل کرو نا. یہ سب مستحب ہی تو ہے، آپ یہ جو محفل کر رہے ہیں مستحب ہی تو ہے، لیکن یہ مستحب میں ایمانیات ہے، فرض ہے یہ سیکھنا. یہ سب تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات. ہم نماز بات پڑھیں گے، یہ بھی نماز ہے، مصطفیٰ کی یاد نماز ہے، حضور کی محبت نماز ہے. تو کیا عرض کر رہا میں تقریب، نماز یاد رکھیں، نماز اس 11 بجے تک نماز کو ٹالنا مستحب ہے. کب اس مستحب پر عمل کریں گے؟ 7 بجے پڑھ لیتے. آج تو یار عمل کرو، مستحب لکھا ہے، آج مستحب پر عمل کرو نا. یہ سب مستحب ہی تو ہے، آپ یہ جو محفل کر رہے ہیں مستحب ہی تو ہے، لیکن یہ مستحب میں ایمانیات ہے، فرض ہے یہ سیکھنا. یہ سب تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات. ہم نماز بات پڑھیں گے، یہ بھی نماز ہے، مصطفیٰ کی یاد نماز ہے، حضور کی محبت نماز ہے. تو کیا عرض کر رہا میں تقریر ختم کر لوں گا. انٹرنیٹ پہ دیکھتے ہیں، کس کا بیان دیکھتے ہیں؟ قادیانی کا بیان دیکھ رہے ہیں. ایک صاحب وضو کا طریقہ دیکھ رہے تھے بنگلور میں، اب میں کیا بولوں. جو دائرہ اسلام سے خارج ہے اس جماعت کا، وہ جماعت والا بتا رہا ہے وضو کا طریقہ وہ دیکھ رہے ہیں. بولا بھائی یہ انٹرنیٹ میں جو بھی ہے وہ صحیح سمجھ گئے آپ. تو کیا عرض کر رہا تھا، وہ بول سن کے بولے مجھے کیا معلوم، ایک خدا کی عبادت کئی طرح سے ہوتی ہے سر، مجھے کیا معلوم. یہ خدا کی عبادت کئی طرح سے ہوتی ہے. ہاں تو کیا عرض کر رہا تھا، یہ خدا کی عبادت ایک ہی طرح سے ہوتی ہے، تم نے کئی طریقے سے اپنے سمجھ سے بنا لیے تو اسے کیا کریں گے. تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات، یہ 4 جو ہیں نا، حنفی شافی مالکی حنبلی، یہ 4 نہیں ہیں، سب مصطفیٰ کے بتائے ہوئے طریقے ہی ہیں. وہ ایک ہی طریقہ ہے، کبھی حضور نے یوں بھی کیا، کبھی یوں ہی کیا، کبھی امام اعظم کو وہ حدیث مل گئی اس پر عمل شروع کر دیا، امام شافی کو وہ حدیث مل گئی اس پر عمل شروع کر دیا. خیر تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یوں بھی بات ختم کر سکتا تھا، قل انما انا بشر یوحى الی، مثلکم کے بغیر بھی بات ہو سکتی تھی نا. مثلکم کا یہ اضافہ کیوں، مثلکم کی ضرورت کیا؟ تو معلوم یہ ہوا کہ حضور کو بشر ثابت کرنے کے بعد بھی حضور کی بشریت نرالی نظر آ رہی ہے. ایک آیت میں تو مثلکم کے بغیر بول دیا، ایک آیت میں تو ترتیب میں پہلے وہ آیت ہے قل سبحان ربی، وہ معلوم نہیں، خالی سبحان فقط معلوم، قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا. یہ ترتیب کے اعتبار سے دیکھیں گے تو پہلے ہے یہ آیت بنی اسرائیل، اس کے بعد ہے سورہ کہف، ہے نا. تو کہف میں یہ آیت ہے، تو پہلے تو مثلکم کے بغیر حضور کی بشریت کو ثابت کر دیا، اور وہ آیت محکمات میں سے ہے. کاتبی غلطی رہا تو بولو با، تو میں لوگوں سب بھی مولویا فاضلہ عالمہ کتاباں پڑھے، میں یہ در پہ پڑھا، یہ صوب ایک پیر صاحب سے سنا، میں مولوی صاحب سے، پیر صاحب، پیر عامر کلیمی شاہ علیہ الرحمہ صاحب، یہ ہے رے وہ ہے رے، کیا سمجھا. یہ خانخواہ ہمارا مدرسہ، خانخواہ بھی نہیں، جہاں پیر صاحب بیٹھے وہی مدرسہ، مدینہ بیچ پہ بیٹھے تو وہی مدرسہ.
تندر کوٹے کے جھوپڑے میں بیٹھے تو وہی مدرسہ، بنگلور کے کسی اس میں بیٹھے ہوٹل میں بیٹھے تو وہی مدرسہ، اس طرح پڑھاتے ہیں. خیر تو کیا عرض کر رہا تھا، اگر کوئی غلطی ہے تو میری اصلاح فرمائے اور میں ماننے کے لیے تیار. خامخواہ نہیں نہیں ویسا نہیں. تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات، کیونکہ علمی گفتگو کر رہا ہوں تاکہ یہ بات چار دانگ عالم میں پہنچ جائے. اللہ سے دعا ہے میری. تو ایک آیت میں تو بتا دیا کہ حضور بشر ہیں اور رسول ہیں، پھر یہاں مثلکم کا اضافہ ہے. محبوب تم فرماؤ کہ میں بشر ہوں تمہارے جیسا، تو معلوم یہ ہوا صرف بشر بول کر بھی کام نہیں چلتا، مثلکم کا اضافہ کرنا قدرت نے ضروری سمجھا. میں بشر ہوں تم جیسا، کیوں بولا تم جیسا؟ کہ لوگ تم جیسا سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ حضور کو بشر ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ کیسا بشر، کیسا بشر؟ حضور بشر ہیں، بلا شبہ بشر ہیں، لیکن ہمارا دماغ کہتا ہے بشر وہ جو روز تین وقت کھانا. آپ صبح سے اب تک کتنا کھائے؟ تین وقت کھائے نا. ابھی تین وقت کھا لے گا پھر بھی شوق تلی؟ ہاں ابھی ایک وقت کھانے کے لیے تیار ہے ہمارے دوست. تو میرے آقا ایک دن روزہ شروع کرتے ہیں، آپ سن رہے ہیں، روزہ شروع کرتے ہیں، صبح سے روزہ ہے. افطار کے وقت تو کیا ہوتا ہے آپ کا حال؟ افطار کے وقت تو کب موزن صاحب اذان دیں گے؟ موزن صاحب خطارے انہیں افطار کر لیا، ابھی دس منٹ باقی ہیں. انہیں مائک ٹیسٹ کرنے کے واسطے آپ سمجھ رہے ہیں، مائک ٹیسٹ کرنے، مائک آن کر کے. موزن صاحب کی بھی آواز کیا کھنکدار ہے. ارے رے رے رے. تو کیا عرض کر رہا تھا، انہوں نے کھانسا تو انہوں نے کیا سمجھ لیا، اے محبوب تم فرماؤ میں بشر ہوں. بشر بولتے ہی بشر کا مثل ہی ہوگا نا، بھائی شوکت علی بھی بشر ہے میرا دوست، میں بھی بشر. بشر بولے تو کیا، وہ بھی معلوم نہیں، مونڈم تیری لے اردو. بشر بولے تو انسان، منیدن. شوکت علی بھی منیدن ہے، میں بھی منیدن ہوں. میں منیدن کے جیسا منیدن ہوں بولنے کی ضرورت ہے؟ میں منیدن ہوں بولے تو بس. اب دوسری بات، حضور کو بشر بولنے کی ضرورت کیا، پہلے یہ بولو. سوچ لینا، حضرت شیخ عبداللہ جمالی صاحب ہیں، اللہ سلامت رکھے، ان کی زندگی کا ایک ایک پل جو ہے قیمتی، ہزاروں پلوں، ہمارے ہزار سال ان کی زندگی کا ایک لمحہ ہے. تو جس نے بھی کہا یہ مفسر ہیں، یہ محدث ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ مناظر اعظم ہیں، یہ حامی سنت ہیں، یہ قائد علماء اہل سنت ہیں، یہ سب کہا، یہ انسان ہیں. کوئی بولتا ہے کیا؟ یہ ہمارے دوست ہیں، میں شوکت علی کا تعارف کرا رہا ہوں، یہ بیٹھے نا سامنے، یہ ہمارے دوست ہیں شوکت علی، یہ انسان ہیں. اگر میں نے کہا تو لوگ کیا بولیں گے، حضرت ذرہ اسکرو ڈھیلا ہو گیا ہے. کسی انسان کو میں انٹروڈیوس کر رہا ہوں، تعارف متعارف کرا رہا ہوں، یہ انسان ہیں بولنے کی ضرورت ہے؟ رسول اللہ کو انسان ہیں بولنے کی کیوں ضرورت لاحق ہوئی؟ تو معلوم ہوا ان کے کام کچھ الگ ہیں. والشمس رخ زیبا ہے تیرا، والشمس رخ زیبا ہے تیرا، تو نور فشان عالم ہے. واللیل ہے تیری زلف دوتا، تو راحت جانے عالم ہے. خامت کا نہیں سایہ ہے تیرے. ہم انسان ہیں، انسان جسم رکھتا ہے، ہمارا جسم ہے، جسم انسان ہونے کی دلیل ہے، ہمارے جسم کا سایہ ہے. مصطفیٰ انسان ہے، جسم بھی رکھتے ہیں، لیکن حضور کا سایہ نہیں. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا. انسان تو مل جائیں گے، مولا نہ ملے گا. حضور کو مولا بول سکتے کیا؟ حضور خود کو مولا بول رہے ہیں. من کنتو مولا ہو، جس کا میں مولا،
فحاذا علی مولا، علی بھی اس کا مولا. حضرت علی کرم اللہ وجہ کو ہم کیا مانتے ہیں؟ مولائے متقیان، مولائے کائنات. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ بھول گیا حضرت، انسان تو مل جائیں گے، مولا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. تو حضور کو اللہ، ایک انسان کو کیوں انسان بول رہا ہے؟ سوچنے والی بات. جو انبیاء روپوش ہو گئے، جو انبیاء وصال پا گئے، جن انبیاء کا وصال ظاہری ہو گیا، ان کے بارے میں اللہ اگر بولتا ہے کہ وہ سب انسان تھے، بات سمجھ میں آتی ہے. جو نبی انسانوں کے سامنے ہے، لوگ جانتے ہیں کہ اس کا باپ کون ہے، اس کی ماں کون ہے، اس کا چچا کون ہے، دوسرے چچے کون ہیں، اس کا بھائی کون ہے، علی کرم اللہ وجہ. تو آپ لوگ جو لوگ جانتے ہیں، پھر اللہ کو یہ بولنا کیوں ضروری؟ اللہ نے جانا کہ قل انما انا بشر مثلکم، اے محبوب تم فرماؤ کہ میں تم جیسا ایک بشر ہوں. تو معلوم ہوا بشر تو ہیں لیکن کام بشروں جیسا نہیں ہے. تو انسانیت چکر میں آ گئی. انسانیت بھائی یہ کیسا انسان ہے، اس کا سایہ نہیں نا. حضور کو نارمل انسان بولتا ہے، جاہل کامن انسان بولتا ہے، تو اب نارمل ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ بھول گیا آپ حضرات، کیا عرض کر رہا تھا؟ حضور کے جسم کا سایہ نہیں، حضور کے جسم کا سایہ نہیں. اور پھر حضور، تو یہ تو دیکھا ہوگا نا، پتھر پر حضور کے نشان قدم ہیں، پتھر پر. تو چڑھ کو کھڑ، تیرا نشان قدم بنتا کیا دیکھ. حضور پتھر پر چلیں، پتھروں پر چلیں تو فٹ پرنٹس بنتے ہیں، پتھر پر فٹ پرنٹس. بات سمجھ میں؟ تو پتھروں پر چلیں تو نشان قدم بنتے ہیں، اور ریت پر چلیں، بالو پر چلیں تو فٹ پرنٹ نہیں بنتا. یہ کیسا انسان ہے؟ ایک دن میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا افطار تک، افطار کا وقت آ گیا، حضور نے افطار نہیں فرمایا، پھر روزہ کنٹینیو کیا. جس طرح دن میں روزہ، رات میں بھی حضور کا روزہ، رات میں بھی حضور کا روزہ. پھر دوسرا دن آیا، روزہ. پھر رات آئی، روزہ کنٹینیو. پھر تیسرا دن آیا، پھر رات آئی. چوتھا دن آیا، رات آئی. پانچواں دن آیا، رات آئی. محمد رسول اللہ نے نہ کچھ کھایا نہ پیا. بول، یہ حدیثوں سے ثابت ہے یا نہیں؟ بول. عام انسان بولتا ہے، جاہل میرے آقا کو. چھٹا دن آیا، میرے آقا روزے سے. رات آئی، افطار نہیں. ساتواں دن آیا، سات راتیں سات دن گزر گئے، آپ نے کچھ کھایا نہیں پیا نہیں. اسے کہتے ہیں سو میں وصال. یہ کیسا انسان ہے؟ سات دن تو میں نہ کو کھاؤ، سات دن، دو دن نہیں کھائے تو رام راؤ باغ آباد. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، کندھے پہ ہے جنازہ تو ملک آدم میں روح، کوسوں بڑا ہوا ہے پیادہ سوار سے. سمجھنے کی ہیں، سوچنے کی ہیں، یاد رکھیے. لوگ جو منہ میں آیا بول رہا ہے، ہر ایک آدمی اپنے اپنا راگ الاپ رہا ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ تو یہ کیسے انسان ہے حضور؟ سات دن روزہ، سات دن کا روزہ. حضور کو دیکھا صحابہ نے، روزے میں ہیں،
سو میں وصال میں یعنی روزہ رکھا، رات میں بھی روزہ، دن میں بھی روزہ، رات میں بھی روزہ، کنٹینیو کر رہے ہیں۔ صحابہ نے دیکھا، صحابہ کا کام کیا؟ وہ حضور جو کرے وہ کرنا، حضور جو کرے وہ کرنا۔ اس واسطے سے معراج میں کسی صحابی کو لے کو گئے نہیں حضور، جاتے حضرت حافظ جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ نے ایک وجد آفرین بات کہی کہ اگر سدرت المنتہا پر پہنچ کر، سدرت المنتہا پر پہنچ کر جبرائیل رک گئے، حضور نے پوچھا کیوں رک گئے؟ کہا کہ آگے بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے، آگے بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے۔ حضرت حافظ جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر صدیق اکبر ساتھ ہوتے حضور کے، سدرا پر پہنچ کے رکتے نہیں، وہ بولتے کہ جہاں مصطفیٰ جائیں گے میں بھی جاؤں گا، چاہے جلوں یا جیوں، مروں یا جوں، میرا جسم جل جائے، کچھ بھی ہو جائے، مصطفیٰ کا ساتھ میں نہیں چھوڑوں گا۔ یہ فرق ہے ملک اور بشر میں۔ تو کیا کر رہا تھا حضور؟ جو کرے کرنا، ان کو کیا معلوم نماز کیا، ان کو کیا معلوم خدا کیا۔ حضور بولے خدا ہے مان لیے، جنت ہے مان لیے، حضور کی زبان پر ان کا ایمان، آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو حضور جو کرے وہ کرنا، اقیم الصلاۃ کا حکم آیا، نماز پڑھو۔ حضور سے صحابہ نے پوچھا کیف نصلی یا رسول اللہ، نماز کیسے پڑھیں یا رسول اللہ؟ حضور نے کیا کہا؟ ایسا پڑھو ویسا پڑھو نہیں، تکبیر تحریمہ کرو، استقبال قبلہ کرو، وہ کرو نہیں، صلو کما رأیتمونی اصلی، صلو کما رأیتمونی اصلی، میں جیسا نماز، مجھے جیسا نماز پڑھتے ہوئے دیکھو ویسا پڑھو، پہلے مجھے دیکھو بعد نماز کرو۔ تو کیا عرض کر رہا تھا؟ صحابہ کا کام کیا؟ جو حضور کرتے، حضور کو جو کرتے ہوئے دیکھتے وہ بھی کرتے۔ تو حضور کو سو میں وصال رکھتے ہوئے دیکھا، سو میں وصال کسے کہتے ہیں؟ مسلسل روزہ، افطار کے بغیر، دن میں بھی روزہ، پھر شام میں بھی افطار نہیں، رات میں بھی روزہ، پھر دوسرا دن آیا، دن میں بھی روزہ، رات میں بھی روزہ۔ تو صحابہ نے بھی اسی طرح کیا، کیا کیا؟ حضور کے جیسا انہوں نے بھی کیا، حالت غیر ہو گئی، حالت غیر ہو گئی، آنکھیں اندر چلی گئیں، جسم لاغر ہو گیا، کمزور ہو گئے، بھوک ستا رہی ہے، پیاس ستا رہی ہے، نیند نہیں آ رہی ہے، بے چینی بڑھ گئی۔ حضور نے دیکھا، وہ تو جانتے ہیں کس کی کیا حالت ہے، کہا تم کیا، تمہاری حالت ایسی ہوگی؟ کہا کہ یا رسول اللہ، ہم نے دیکھا کہ آپ مسلسل روزہ رکھتے ہیں، ہم نے بھی رکھا، یہ حالت ہو گئی۔ حضور غضب میں تشریف لائے، حضور غضب میں تشریف لائے، تاکہ فرمایا لستو کہیاتکم، میں تم جیسا نہیں ہوں۔ تو حضور صحابہ کے جیسے نہیں ہیں یہ بتا رہے ہیں، لستو کہیاتکم، میں تم جیسا نہیں ہوں، ایوکم مثلی، تم میں کون ہے مجھ جیسا۔ یہ بخاری میں نہیں ہے، مسلم میں نہیں ہے؟ ارے بھائی کوئی بولتا نہیں، پھر اس جاہل کو کہ جاہل بول رہا ہے، نارمل انسان تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث دانی ہے؟ آئے ہم سے بحث کریں، آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ سو میں وصال رکھ کے بتاتے ہیں کہ میں عام انسانوں کے جیسا نہیں ہوں، عام انسانوں جیسا نہیں ہوں، مجھے کھانے کی ضرورت نہیں۔ اسے کھانے کی کیا ضرورت ہو جس کے نور سے کھانا پیدا ہوتا ہے؟ اسے پانی کی کیا ضرورت جس کے نور سے پانی بنتا ہے؟ اسے افطار کرنے کی ضرورت کیا جس کے نور سے افطار کی چیزیں پیدا ہوتی ہیں، کھجوریں پیدا ہوتی ہیں؟ تو بندگان خدا، سرکار کی یہ حدیث سورہ بنی اسرائیل میں
قل سبحان ربی هل كنت الا بشر الرسول کی آیت ہے. سورہ کہف کی آخری آیت ہے قل انما انا بشر مثلكم یوحا الی, بشریت کو ثابت کرنے کی آیتیں بعد. بہت غور سے سنیں, سورہ بنی اسرائیل کی ابتدا کس آیت سے ہوتی ہے؟ سورہ بنی اسرائیل کی ابتدا کس آیت سے ہوتی ہے؟ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. پہلے حضور کی معراج کو بتا دیا, بعد بشر ثابت کیا. کبھی سمجھ میں نہیں آتا نہیں, تم بھی یہ سمجھو, ایسی ہی تقریریں کرو. بات سمجھ میں؟ تو کیا عرض کر رہا تھا, پہلے اللہ کیا فرماتا ہے, میرا مصطفیٰ کیسا بندہ ہے, پلک جھپکنے میں کعبۃ اللہ سے بیت المقدس میں پہنچ جاتا ہے, ایسا بندہ ہے. حضور کو اس آیت میں سبحان الذی اسرا بعبدہ میں حضور کو عبد بتایا. عبد کسے کہتے ہیں؟ عبد جو ہے صرف روح کو نہیں کہتے, عبد روح مال جسد کو کہتے ہیں, روح اور جسم. تو حضور کے جسم کو, اور یاد رکھو حضور کو بشر ہم مانتے ہیں نا, حضور کو ہم بشر مانتے ہیں نا, کیوں مانتے ہیں؟ حضور کے جس حضور کو جسم ہے, جسم کی وجہ سے ہی حضور کی بشریت کو ہم مانتے ہیں. حضور کی جسمانیت ہی کو حضور کی بشریت کہتے ہیں, حضور کی نورانیت کو حضور کی بشریت نہیں کہتے, حضور کی روحانیت کو, حضور کی روح کو حضور کی بشریت نہیں کہتے. اپنی اپنی حیرت سے دیکھ رہا ہے, حضور کی روح بشر نہیں. بس سمجھ میں آئی, بشر کی روح بشر نہیں, بشر کی روح. حضور کا نور بشر نہیں, حضور کی روح بشر نہیں. حضور کی روح اس وقت بھی تھی جب آدم نہیں تھے. اول ما خلق اللہ روحی, بشر کے لیے شرط یہ کہ وہ شرط یہ ہے کہ وہ آدم علیہ السلام کی اولاد ہو. حضور کی روح اس وقت تھی جب آدم پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. سمجھ میں نہیں آتا نہیں, یہ سب باتیں سمجھنا اس کے بعد تقریر کرنا میرے بھائی, نہیں تو وہ ویسے بن جاتے بات. نارمل انسان کہتے حضور, انہیں نارمل نہیں ہے, اس کی صحت نارمل نہیں ہے, اس کا دماغ نارمل نہیں ہے. تو حضور کا جسم ہے نا, وہی حضور کو بشر ثابت کر رہا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو کیا عرض کر رہا تھا, بات ختم کر رہا ہوں. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں, ان کا جسم, ان کے جسم کے تعلق سے. لیکن وہ جسم کیسا جسم ہے؟ پلک جھپکنے میں معراج کی شب میں. اب اسے انکار کر سکتا تو حضور کو نارمل انسان بولنے والے؟ بولتا ہے حضور کو باپ بھی تھے ماں بھی تھے, اسی لیے باپ ماں تھے اسی لیے حضور کو ہم بشر مان رہے ہیں. کون نہیں مانتا بشر حضور کو؟ لیکن حضور کیسے بشر ہیں؟ انبیاء بھی بشر ہیں لیکن پلک جھپکنے میں مکہ المکرمہ سے خوابہ خوسین میں پہنچے نہیں. تو انبیاء کی بشریت بھی حضور کے جیسی بشریت نہیں, یہ ثابت کر کے اس کے بعد بول رہا ہے کہ بشر مثلکم بولو. تو حضور کو بشر بول کے مثلکم بولنا اس لیے ضروری سمجھا قدرت نے کہ بشریت ثابت کرنے کے بعد بھی لوگ سوچ رہے ہیں کیسا بشر یہ. حضور بشر ہیں, بے شک بشر ہیں. کیسے بشر؟ حضور کا وصال ظاہری ہو گیا, حضور کا وصال ظاہری ہو گیا. سمجھتے ہیں وصال ظاہری کسے کہتے ہیں؟ حضور کی وفات ہو گئی. حدیث کی کتابوں میں کیا لکھا ہے؟ حضرت علی غسل دے رہے ہیں, غسل دے رہے ہیں جی, سرکار خود کروٹ بدل رہے ہیں. ایسا انسان ہے کیا؟ انسان ہے؟ نارمل انسان بولتا ہے؟ میرے سامنے آ کے بول, اپنے گھر میں بیٹھ کے بول رہا ہے تو.
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ سب دیکھ کے انسانیت نے سوچا یہ کیسا انسان کیسا, اس لیے کہا مثلکم. پردے پہ پردہ ڈالا ہے, پردے پر پردہ, بشریت کو موقت کرنے کے لیے انما انا بشر مثلکم. بس سمجھ میں آئی؟ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضور کے نور سے بننے والے, حضور سے رتبے میں کم, وہ آئے تو ان کو خدا ماننے لگے لوگ. کیوں؟ مردوں کو زندہ کرتا ہے, یہ کیسا انسان. وہ عیسائی ہے نا, وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے جیسا بشر نہیں بولا, بولتا کیا کوئی عیسائی اپنے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے جیسا بشر نہیں بولتا؟ یہ کیسا مسلمان ہے حضور کا اپنے جیسا انسان کہتا ہے؟ بس سمجھ گئے؟ وہ گمراہ ہوا بھی تو, عیسائی گمراہ ہوا بھی تو نبی کی شان بڑھانے میں گمراہ ہوا, یہ گمراہ ہوا تو نبی کی شان گھٹانے میں گمراہ ہوا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو کیا عرض کر رہا تھا, بھول گیا آپ حضرات, خود پلٹ رہے ہیں. اس کے بعد خبر شریف میں آپ آرام فرما رہے ہیں, ایک صحابی قریب جاتے ہیں, میں بات کم مختصر کر رہا ہوں. خبر میں حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, ایک صحابی اپنے کان حضور کے ہونٹوں, انہوں نے دیکھا, صحابی نے دیکھا کہ حضور کے ہونٹوں کو حرکت ہو رہی ہے. خبر میں جو آدمی ہوتا ہے اس کے ہونٹ ہلتے ہیں کیا؟ تمہیں دیکھے کسی انسان کی خبر میں دیکھے نہیں, لیکن احادیث کی کتابوں میں آیا کہ حضور کو خبر میں رکھنے کے بعد, وہ لمبا واقعہ ہے میں مختصر کر کے, صحابی دیکھتے ہیں کہ حضور کے لبان مبارک کو حرکت ہو رہی ہے, جنبش ہو رہی ہے, حضور کے ہونٹ ہل رہے ہیں. کان قریب لے کے گئے, جی تعجب نہیں کرے, نارمل انسان سمجھتے تو تعجب کرتے, آچریہ نہیں ہوا, آچریہ نہیں ہوا ان کو, تعجب نہیں کیا کہ معلوم یہ انسان الگ انسان, دوسرے انسان الگ انسان, ان کے لیے انسان پیدا ہوئے سب, ان کے لیے ان کی ماں پیدا ہوئی, ان کے لیے ان کے باپ پیدا ہوئے, ان کے لیے ان کے چچا پیدا ہوئے, ان کے لیے آدم پیدا ہوئے, ان کے لیے شیش پیدا ہوئے, ان کے لیے زمین پیدا ہوئی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو کیا عرض کر رہا تھا, بھول گیا آپ حضرت, کان قریب لے گئے تو آواز آ رہی ہے, ربی حبلی امتی, اے اللہ مجھے آپ جنت مانگتے ہیں, آپ دولت مانگتے ہیں, آپ صحت مانگتے ہیں, حضور محمد رسول اللہ کیا مانگتے ہیں, مجھے امت چاہیے, مجھے امت چاہیے. ارے حضور ایسا بولنے والے, امت تیرا کیا حال ہوگا, اچھا ہی ہوگا. تو حضور کی بشریت یہ ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا, قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی, تو حضور کی بشریت کے ہم قائل ہیں, لیکن کیسی بشریت ہے میرے آقا کی؟ بے مثل بشریت ہے, اور حضور بلا شبہ کیا ہیں؟ بشر ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ حضور نور بھی ہیں. وہ ایسے بشر ہیں کہ سر سے لے کر پاؤں تک ان کی بشریت نورانیت سے عبارت ہے. آپ سمجھ لیں, وہ بشر بھی ہیں نور بھی ہیں, ان کی بشریت بشریت ہوتے ہوئے نورانیت بھی ہے, نور بھی ہے. نور کہاں ہے پوچھتا ہے, قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اللہ بولتا ہے نا, تحقیق تمہارے پاس آ گیا اللہ کی طرف سے ایک نور, و کتاب مبین, اور کتاب مبین, کتاب مبین کو نور بولتا ہے, کتاب مبین نور بولے تو نور پھر کتاب مبین کے درمیان واو عاطفہ ہے. میں بول رہا ہوں ہماری اس محفل میں مولانا محی الدین مولوی صاحب بھی ہیں اور بصیری شاہ صاحب بھی ہیں, مولانا محی الدین صاحب اور بصیری شاہ صاحب اس محفل میں موجود ہیں, دونوں کے درمیان اور ہے. تو مولانا محی الدین صاحب اس بصیری شاہ کیا نہیں, بصیری شاہ مولانا محی الدین صاحب کیا
تو اللہ فرماتا ہے تمہارے پاس آ گیا اللہ کی طرف سے ایک نور اور ایک کتاب مبین. تو معلوم ہوا نور ہی کتاب مبین نہیں, قرآن کتاب مبین. وہ کس روشنی میں پڑھنا؟ محمد رسول اللہ کی روشنی میں پڑھنا. بس سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بندگان خدا عرضے کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں, حضور بشر ہیں, اس لیے بشریت کے اوصاف بھی آپ سے ظاہر ہیں. کھانا کھاتے ہیں, کس لیے کھاتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ بشر ہیں, کھانا کھاتے ہیں. آپ کی اولاد ہے, کس لیے؟ کہ آپ جسم رکھتے ہیں اور آپ بشر ہیں. آپ کے نکاح ہوئے, متعدد نکاح ہوئے, کیوں ہوئے؟ اس لیے کہ آپ بشر ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ چلتے تھے, پھرتے تھے, اس لیے اس سے معلوم ہوا کہ آپ بشر ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ کی وفات ہوئی, کیوں ہوئی؟ کہ آپ بشر ہیں. اور آپ پلک جھپکنے کے اندر معراج میں تشریف لے گئے, کیوں؟ نور ہیں. تو نور ہیں, اس کے اوصاف بھی ظاہر ہیں, اس کے دلائل بھی ہیں, اور بشر ہیں, اس کے دلائل بھی ثابت ہیں. اہل سنت و جماعت یہی کہتے ہیں کہ حضور بشر بھی ہیں, نور بھی ہیں. اسی طرح حضور ہمیشہ بشر رہیں گے, نور بھی رہیں گے. ایک بات کہہ کے تقریر ختم کرتا ہوں. جبرائیل امین, جبرائیل امین کون تھے؟ خلق الملائکۃ من نور, یہ حدیث ہے نہیں؟ کیا بھی بولتے نہیں نا, کیا ملائکۃ من نور, خلقت الملائکۃ من نور ہے نا, لگ حدیث میں آئے. فرشتے نور ہیں, فرشتے کو بشر ماننے کے واسطے تیار نہیں, میرے مصطفیٰ کو نور ماننے کے لیے تیار نہیں. کیا بے وقوف ہے, فرشتے کو نور بولے تو اسے غصہ آتا نہیں. کیا بات حضور بڑھ کے کہ افضل کون, تجھ بول حضور افضل کہ جبرائیل افضل؟ جبرائیل نور تھے بولے تو ہاں برابر برابر, دا ان میں دا ان میں دا ان میں نہیں ان میں ہیں جبرائیل نور اور حضور, حضور نور نہیں کہتے, بشر کہتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحاب وسلم نور بھی ہیں, بشر بھی ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو جبرائیل حضور کی بارگاہ میں آئے, جبرائیل نور حضور کی بارگاہ میں آئے, کیا بن کر آئے؟ جی بشر, بشر کے لباس میں آئے نا. آنے سے ان کی نورانیت کہاں چلے گئی؟ حضرت مریم کے پاس گئے. کون؟ حضرت جبرائیل. حضرت مریم جب مغتسل میں تھی, حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا جب مغتسل میں تھی, مغتسل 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 تو کیا بات, غسل خانہ, اغتسال سے اس میں ظرف ہے, مغتسل مفعول بھی وہی, اس میں مفعول بھی وہی, اس میں ظرف بھی وہی. اچھا تو کیا عرض کر رہا تھا, غسل خانے میں حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا ہیں, غسل فرما رہی ہیں, جبرائیل امین پہنچ گئے. اگر بشر ہوتے تو پہنچ سکتے, جانے کی اجازت ہوتی نہیں, لیکن گئے, اندر گئے غسل خانے میں. حضرت مریم کیا فرما رہی تھی؟ تو حضرت مریم نہا رہی تھی رضی اللہ تعالی عنہا, تو حضرت جبرائیل پہنچ گئے. حضرت مریم نے کیا سمجھا ان کو؟ بشر سمجھا, سمجھا نا. کیوں سمجھا؟ جسم دیکھ کر, انسانی صورت دیکھ کر. بس سمجھ میں آئی؟ انسانی شکل و صورت میں آئے, مگر وہ انسان تھے کیا؟ جی تو وہ تو انسان سمجھی. حضرت جبرائیل نے کہا کہ انا رسول ربک, میں اے مریم انسان نہیں ہوں, انا رسول ربک, میں تمہارے رب کا رسول ہوں, یعنی تمہارے رب کا بھیجا ہوا ہوں. لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا, تاکہ میں تمہیں ایک پاکیزہ بیٹا عطا کروں, پاکیزہ بیٹا عطا کروں. تو بندگان خدا سرکار دو عالم حضرت مریم کے پاس صورت بشر میں گئے, کون؟ لیکن وہ ان کی ملکانیت ان سے جدا نہیں, نورانیت جدا نہیں ہوئی. اسی طرح مصطفیٰ
بشری لباس میں آئے، صورت بشر میں آئے، آنے کے باوجود ان کی نورانیت برقرار رہی. بات سمجھ میں آئی؟ لیکن کمال دیکھیے گا، کمال دیکھیے. جبرائیل آئے مریم کے پاس، آئے صورت انسانی میں آئے، کھاتے پیتے نہیں تھے، آئے دو چار منٹ کے لیے آئے، پھر کیا ہو گئے؟ جی فرشتے کے فرشتے. مگر میرے آقا آئے، پہلے صرف نور تھے، پھر بشری لباس پہنا، لباس پہننے کے بعد آئے، آئے تو کھا کر بھی دکھایا، پہن کر بھی دکھایا، اور پھر آئے جبرائیل بارگاہ نبوت میں آتے تھے، جب آتے تھے تب بشری لباس میں رہتے تھے، اس کے بعد نہیں نہیں. لیکن حضور ایک مرتبہ بشر بن کے آئے، آنے کے بعد اب ابد الآباد تک بشریت کا لباس پہن. تو یہ کمال ہے مصطفیٰ کا. فرشتہ اس طرح بشر بن کے نہیں رہ سکتا، مصطفیٰ بشر بن کے رہ سکتے. کیوں؟ کہ وہ فرشتہ جو ہے بشر کی اصل نہیں، یہ نور نور کی بھی اصل ہے، بشر کی بھی اصل ہے. تو حضور بشر ہیں، کیسے بشر؟ کہ فرشتے ان کے نور سے بنے. حضور نور ہیں. حضرت جابر کی حدیث سے میں ثابت کر سکتا ہوں، عبد الرزاق کی، مصنف عبد الرزاق کی حدیث سے ثابت کر سکتا ہوں، حضور نور ہیں، حضور نور ہیں، حضور نور ہیں. اور حضور بشر ہیں، حضور بشر ہیں، حضور بشر ہیں، حضور بے مثل بشر ہیں، حضور بے مثل بشر ہیں، حضور بے مثل بشر ہیں. حضور کے جیسا کوئی بشر اب تک پیدا نہیں ہوگا، نہیں ہوا، آئندہ بھی پیدا نہیں ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. يا رسول الله انظر حالنا
يا حبيب الله اسما قالنا إنني في بحر غم مغرق خزيتي سهل لنا أشكالنا منما بزم درد مندم أسيرا كرم كن إلهي تفعل محمد منما بزم درد مندم أسيرا رحم كن إلهي تفعل محمد خدايا بحق بني فاطمة يا برخول إيما كني خاتمة اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وآل بيته وعشيرته وسلم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.